बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से। और इस वक्त अगर वाकई कोई आम आदमी के तनाजुर में कोई मुल्क का सबसे बड़ा इशू है तो वो पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई, बेरोजगारी, माशी बदहाली, माशी तंगदस्ती है। आप जिस महफिल में चले जाएं, चाहे वो आम आदमी की महफिल हो, चाहे दरमियाने तबके की महफिल हो और चाहे ऊपर वाले तबकात की महफिल हो, हर जगह लोग जहनी तौर पर बीमार नजर आते हैं और लोग बुनियादी तौर पर सवालात उठा रहे हैं कि इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या है और कैसे हमारी जिंदगियों में आसानियां पैदा हो सकेंगी। यानी पेट्रोल की कीमतों में बढ़ता हुआ इजाफा, बिजली की कीमतों में तवातर के साथ इजाफा, गैस की कीमतों में इजाफा, कुकिंग ऑयल की कीमतों में इजाफा, मेडिसिन अदवायात की अंदर इजाफा, हर तरह की महंगाई वो आ गई है। और ये मुल्क इतना तरक्की कर रहा है, शहबाज शरीफ का स्पीड मॉडल इतनी तेजी से आगे जा रहा है कि कल इतवार का दिन था और गली कूचों की मार्केटों को, दुकानों तक को बंद करवा दिया गया। यानी माशी तरक्की का ये कौन सा पैमाना है कि आप आम दुकानदारों को, जो छोटे दुकानदार हैं, जो गली मोहल्ले के अंदर दुकानदार हैं, उन तक की दुकानों को आप जबरी बुनियादों पर बंद करवा देते हैं और कहा जाता है कि हम लोगों से कुर्बानी मांग रहे हैं। ये कैसी कुर्बानी है? यानी लोग इस वक्त, उनके अखराजात खौफनाक हद तक बढ़ गए हैं, आमदन उनकी ना होने के बराबर है। कोई पाकिस्तान का बड़े से बड़ा इकोनॉमिस्ट आ जाए और वो आके लोगों के अखराजात और आमदन की कोई चार्ट, बैलेंस शीट बना दे और बता दे कि ये 25, 30, 35, 40 हजार कमाने वाले लोग किस तरह से 15 हजार, 20 हजार बिजली का बिल दे, गैस का बिल दे, कैसे वो 234 रुपए लीटर पेट्रोल ले, 260 रुपए डीजल ले, कैसे करेंगे सब चीज। और आप याद रखिए कि जो चीज ऊपर की सतह पे बढ़ती है उसका इंपैक्ट ट्रिकल डाउन थ्योरी के तहत नीचे आता है। इमरान खान की हुकूमत पे सबसे ज्यादा तनकीद ये हो रही थी कि महंगाई बहुत बढ़ गई है। इमरान खान की हुकूमत की नाकामी की वजह बढ़ती हुई महंगाई थी। लेकिन आज जो महंगाई इमरान खान की हुकूमत से भी बहुत आगे तक क्रॉस कर गई है, जिस तेजी से ये चल रही है, लोग तो अब शहबाज शरीफ की हुकूमत और उन 13 जमाती इत्तेहाद की हुकूमत पे बराह रास्त तनकीद कर रहे हैं और लग रहा है कि लोग बड़े नाला हैं। और वो लोग भी नाला हैं जो इस वक्त हुक्मरान जमात या इत्तेहादी जमातों के अरकाने पार्लियामेंट हैं और कह रहे हैं इजलासों के अंदर कि हम अपने चेहरे दिखाने के काबिल नहीं रहे, हमारा ग्राफ नीचे गिर रहा है, लोग हम पर सवालात उठा रहे हैं, लोग हमारी कारकर्दगी को चैलेंज कर रहे हैं। लेकिन जो सबसे दिलचस्प पहलू है, ये पाकिस्तानी मीडिया में क्या खामोशी है? क्यों आज महंगाई का शोर नहीं है? वो एंकर जो इमरान खान की हुकूमत में 24 घंटे महंगाई का मातम किया करते थे, छोटी सी कीमत बढ़े तो कहते थे कि इमरान खान बराह रास्त जिम्मेदार है। कोई टीवी एंकर, कोई प्रोग्राम महंगाई के ऊपर डिस्कशन के बगैर नहीं होता था। लेकिन लगता यह है कि आज ये सारे के सारे सियासी तौर पे कहीं यतीम हो गए, कहीं कोई शोर ही नहीं है, कहीं कोई सवालात ही नहीं है, कहीं कोई प्रोग्राम ही नहीं है, कहीं कोई सवालात उठा नहीं रहा, कहीं कोई शहबाज शरीफ हुकूमत से पूछ नहीं रहा। और माशाअल्लाह कैसी कैसी तावीलें, बैन अल-अक़वामी मार्केट का बुरहान है, इमरान खान की हुकूमत का पैदा करदा बुरहान है। और भाई जो इस हुकूमत ने पैदा किया उस पर भी डिस्कशन कर लें। क्या आपको लिफाफे मिल गए? क्या आपकी सियासी वाबस्तगियां हैं? क्या आप सियासी तौर पे शरीफ खानदान के लॉयल हैं कि आज कोई जर्नलिस्ट, बड़े से बड़े जो हैं टीवी टॉक शो करने वाले सवालात नहीं उठा रहे, हुकूमत को चैलेंज नहीं कर रहे? कोई नहीं पूछ रहा कि शहबाज शरीफ साहब आप तो कहते थे कि मैं आऊंगा तो महंगाई खत्म कर दूंगा, मिफ्ता इस्माइल साहब आप तो कहते थे कि मैं आऊंगा तो पेट्रोल सस्ता कर दूंगा, कोई लंदन का जादूगर इसहाक डार कहता था कि हमें हुकूमत मिली तो हम आके ये कुछ कर देंगे।
پیپلز پارٹی والے جو مہنگائی مارچ بلاول صاحب لے کے چلے تھے کراچی سے اسلام آباد کی طرف، تو کیا آج مہنگائی مارچ کی کوئی ضرورت نہیں ہے؟ وہ مولانا فضل الرحمان جو روزانہ ٹی وی پہ آ کے تقریریں کیا کرتے تھے کہ مر گئی عوام، مر گئی عوام، مر گئی عوام، آج وہ کہاں ہے؟ انہوں نے عوام کو مرتے ہوئے چھوڑا ہوا ہے؟ نہ مولانا فضل الرحمان کے پیٹ میں ملول اٹھتا ہے، نہ بلاول بھٹو صاحب کے پیٹ میں ملول اٹھ رہا ہے، کہیں وہ جا کے چھپ گئے ہیں اچکزئی صاحب اور اسفندیار ولی صاحب، آفتاب شیرپاؤ صاحب، اور وہ ایم کیو ایم جو کہتی تھی ہم حکومت کو اس لیے چھوڑ رہے ہیں کہ لوگ بہت تنگ ہیں، لوگ بہت مہنگائی سے تنگ ہیں۔ تو آج کیا لوگ جشن منا رہے ہیں؟ ایم کیو ایم سے پوچھا جائے آج آپ کیوں نہیں سوالات اٹھا رہے؟ یہ سب طاقت کے مراکز کے درمیان جو جاری لڑائی ہے اور یہ جو 13 جماعتوں کی خاموشی ہے، اس نے عوام کو اور زیادہ مایوس کر دیا ہے۔ یعنی اب اس ملک میں جو اپوزیشن ہے وہ بھی، اور جو حکومت ہے جو 13 جماعتوں پہ مشتمل ہے وہ بھی، یہ سب ایک اور لڑائی کے اندر گھسے ہوئے ہیں۔ ہم نے مہنگائی کو ایک سیاسی نعرہ بنانے کی کوشش تو کی ہے، لیکن سب ایک سیاسی سمجھوتے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور عوام کو بے آسرا، بے مددگار، جسے کہتے ہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ لوگ تنگ ہیں، لوگوں میں سوالات اٹھ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہمارا مستقبل کیا ہے، کس طرح سے بجلی کے بل جمع کرائیں۔ کل میرے ایک ملازم جو میرے پاس کبھی ہوتا تھا، کل وہ آیا میرے پاس، وہ رو رہا تھا باقاعدہ، مجھ سے کچھ مدد مانگی، میں نے کوئی مدد کی اس کی، لیکن وہ کہنے لگا کہ پچھلے 2 ماہ سے میرا بجلی کا بل کٹا ہوا ہے اور میرے پاس پیسے نہیں ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں بغیر بجلی کے وہاں پہ گاؤں میں رہتے ہیں۔ کہ کیا ہو رہا ہے شہباز شریف صاحب آپ کی حکومت کے اندر؟ کہاں گئے وہ آپ کے معاشی ماہرین؟ کہاں گئے وہ آپ کا تجربہ؟ کہاں گیا وہ آپ کی صلاحیت؟ کہاں گئی وہ آپ کی سپیڈ؟ اور کہاں گئی وہ آپ کی معاشی ذہانت جس کی بنیاد پہ آپ کہتے تھے کہ ہم بہت کچھ تبدیل کر دیں گے؟ یہ جو چائنا سے پیسے ملیں گے، باہر سے پیسے آ رہے ہیں، آئی ایم ایف کے اوپر آپ جشن منا رہے ہیں، وہاں پہ پیکج منظور ہو رہا ہے، وہاں ریٹرن معاہدہ ہونے جا رہا ہے۔ سوال تو وہی ہے نا شہباز شریف صاحب کہ اس سارے کھیل سے عام آدمی کو کیا ریلیف ملنے والا ہے؟ وہ آپ ہمیں بتائیں کہ جی پیٹرول کی قیمتیں فلاں تاریخ تک کم ہو جائیں گی، ڈیزل کی قیمتوں میں فلاں تاریخ تک کم ہوگی، بجلی کی قیمتوں میں فلاں تاریخ تک کم ہوگی، فلاں تاریخ تک کم ہوگی، اگر میں کم نہ کر سکا تو پھر حکومت گھر جائے گی۔ لیکن کیوں کہیں گے؟ اور ماشاءاللہ جعلی نعرے بھی لگاتے ہیں، جھوٹے وعدے بھی کرتے ہیں، قوم کو دلاسا بھی دیتے ہیں کہ فلاں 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 زیرو جو ہے نا اس وقت لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے پاکستان میں بقول حکمران طبقات کے۔ پتہ نہیں یہ کس ملک میں بیٹھ کے حکومت کرنے کی باتیں کر رہے ہیں۔ لگتا یہ ہے کہ پاکستان میں حکومت کرتے ہیں، حکومت یہ لندن میں بیٹھ کے کر رہے ہیں، لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اور ایسے ایسے وزیر آ کے لوگوں کی غربت کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ کوئی چائے کم پینے کی بات کر رہا ہے، کوئی گھر سے باہر نکلنے کی کم بات کر رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ مہنگائی کو برداشت کرے، کوئی کہتا ہے اثار کرے، کوئی کہتا ہے قربانی کرے۔ یعنی آپ نے مذاق بنا دیا ہے پاکستان کو۔ آپ کی ساری ذہانت جو ہے وہ لوگوں کے لیے خود کش حملہ آور ثابت ہو رہی ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مہنگائی کا بڑھتا ہوا طوفان ہے، آپ یقین کیجئے گا یہ خود اس حکمران طبقات کو بہا لے جائے گا۔ ضمنی انتخابات ہوں یا کوئی انتخابات ہوں، لوگوں کا ری ایکشن ضرور سامنے آنا چاہیے، اور لوگوں کو بھی اندازہ ہو جانا چاہیے جو ساری رجیم چینج ہوئی، حکومت تبدیل ہوئی، ہم انقلاب لائیں گے، ہم تبدیلی لائیں گے، لوگوں کی معیشت کو درست کریں گے، سب غبارے میں سے ہوا نکل کے سامنے آ گئی اور یہ ماضی کے حکمرانوں سے بدتر حکمران ثابت ہو رہے ہیں۔ تو ایسے میں لوگ کیا کریں؟ لوگوں کے پاس کیا آپشن ہے؟ لوگ کہاں جا کے کھڑے ہوں؟ کہاں وہ فریاد کریں؟ کون ان کی داد رسی کرے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو آج پاکستانی قوم کے اندر جو کم از کم کمزور طبقہ ہے اس میں وہ سوالات اٹھ رہے ہیں۔ وہ شور تو مچا رہے ہیں، دہائی تو دے رہے ہیں، آوازیں تو اٹھا رہے ہیں، واویلا تو کر رہے ہیں، آہو بکا تو کر رہے ہیں، لیکن ان کی سننے والا کوئی نہیں ہے، کیونکہ طاقتور طبقہ اپنی اقتدار کی سیاست کی لڑائی میں اسلام آباد میں مصروف ہے۔ انہیں کہاں سے احساس ہو گیا کہ عام آدمی کو کیا تکالیف سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ یہی ہماری سیاست کا اور یہی ہماری جمہوریت کا المیہ بھی ہے۔